عذاب کی آیت نمبر تریپن میں پہلے آداب بیان کیے فرمایا یا لا اللہ آگے پھر آیت کریم کریمان اے ایمان والو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھروں میں جو آپ کے بیوت تھے ازواج متارات کے اور آپ کے گھر میں کسی بھی گھر میں تم آپ کی اجازت کے بغیر جب کھانے کے لیے بلائیں دعوت دیں اس اجازت کے بغیر از خود آقا علیہ السلام کے گھر میں بیت نبوت میں داخل نہیں ہو سکتے منع کر دیا حضور علیہ السلام کے کسی گھر میں داخل نہیں ہو سکتے اور اس آیت میں چلتے چلتے آگے فرمایا پھر داخل ہونا پھر وہاں بیٹھنا گفتگو کرنا باتیں کرنا فرمایا ان نہ ظالم يُعْذِ یوں علیہ السلام کی اجازت کے بغیر آپ کے گھر میں داخل ہو جانا بیٹھنا باتیں کرنا یہ حضور علیہ السلام کو عذیت دیتا ہے یہ اللہ رب العزت اعلان فرما رہے ہیں اللہ پاک ان نظال یوزن نبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حضور علیہ السلام کو عذیت دیتا ہے کہ آپ کی اجازت کے بغیر آپ کے کسی گھر میں داخل ہو جائے پھر فرمایا اب یہاں جو بات توجہ طلب ہے وہ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ آقا علیہ السلام کے یہ گھر یہ آپ کا بیت سکونت ہے یہ وہ گھر ہیں جس میں آقا علیہ السلام کی رہائش ہے یہ آپ کا مرتبہ نبوت اور مرتبہ رسالت نہیں ہے یہ آپ کا مقام سکونت ہے جہاں آپ ٹھہرتے ہیں رہتے ہیں سوتے ہیں اٹھتے بیٹھتے ہیں رہائش پذیر ہے تو اللہ رب العزت جب آقا علیہ السلام کے بیت سکونت میں رہائش والے گھر میں بغیر اجازت کے کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا اور اس کو حضور علیہ السلام کی اذیت قرار دیتا ہے بیت سکونت میں تو کیا سمجھیں عالم ہے اس شخص کا یا اس خیال کا کہ بیت نبوت میں کوئی شخص داخل ہو جائے حضور کی نبوت کے گھر میں بیت سکونت میں بغیر اجازت کے داخل ہونا عذیت ہے آقا علیہ السلام کو ٹارچر ہے اور اگر کوئی حضور کے بیت نبوت میں داخل ہو جائے اور آپ کی امتی ہوتے ہوتے امت صحابہ کو اعلان کیا جا رہا تو امتی ہوتے ہوتے وہ نبوت کا اعلان کر دے تو گویا بیت نبوت میں داخل ہو گیا ما اللہ بیت رسالت میں داخل ہو گیا تو بیت سکونت میں داخلہ بغیر اجازت کے حضور کو اذیت دینا ہے تو بیت نبوت میں کوئی شخص داخل ہو جائے اور بیٹھے اور باتیں کریں تو یہ کتنی بڑی عزیزت کا باعث ہوگا کفر ہوگا یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے ایک موازنہ کیا پھر اسی آیا کریمہ کے آخری حصے کی طرف آتے ہیں درمیان میں آداب سکھائے گئے ہیں بات کرنی ہو تو ایسے کریں ازواج متارا سے کرنی ہو تو پردے کے پیچھے کریں اس طرح کریں آداب سکھائے گئے ہیں اینڈ پر ارشاد فرمایا کان الکم انتو رسول اللہ اے ایمان والو یہ تمہیں حق نہیں ہے اور تمہارا ایمان اجازت نہیں دیتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عزیت دو آقا علیہ السلام کو عزیت دو یہ قرآن نے اس آیت کے اینڈ پر اختتامی بات کی ازیت نہیں دے سکتے جو حضول السلام کو عزیت دے گا وہ کافر ہو جائے گا وہ دائرۂ اسلام سے خارج ہوگا آقا علیہ السلام کا دشمن ہوگا جہنمی ہوگا آقا علیہ السلام کو جو عزیت دے گا بیعت سکونت میں داخل ہونے سے بلا اجازت عذیت ہے تو بیعت نبوت میں داخل ہونا کتنی بڑی عذیت ہوگی اب اگلا حصہ سنیے یہاں فرمایا جب قائدہ بتا دیا کہ آقا علیہ السلام کو تم عذیت نہیں دے سکتے تو اس کے بعد ایک نیا کلی یا ایک اصول بیان کیا وہ کیا وَلَا أَن أَزْوَاجَهُ ان تن عَبَدَا فرمایا کہ حضور علیہ السلام کے بعد ابدن ابد الباد تک آپ کی ازواج میں سے بھی کسی سے شادی نہیں کر سکتے آپ کی ازواج متحرات سے نکاح نہیں کر سکتے یہ آرام سب سے بڑا ادب پہلا بیت سکونت اور بیت نبوت کا مسئلہ سمجھا دیا اب اگلی بات آگئی فرمایا کہ علیہ السلام کے بعد اب کبھی بھی علیہ السلام کی ازواج متحرات میں سے بھی کسی ایک زوجہ سے نکاح نہیں کر سکتے اب یہ سمجھنے والی چیز ہے کیوں کہ کیا علیہ السلام کا وصال ہو گیا اور آپ کی جو ازواج متارات آپ کے رشتہ زوجیت میں تھی ان کو اللہ پاک نے ازواج و امہات و کم کر کے آپ کی مائیں بنا دیا مومنوں کی تاکہ ماں سے کوئی بیٹا نکاح نہیں کر سکتا تاکہ حضور علیہ السلام کے رشتہ زوجیت میں کوئی شخص کبھی اشتراک کا نہ سوچے اس کے شراکت داری کا نہ سوچے لوگ شادی کرتے ہیں فوت ہو جاتے ہیں ان کی بیویاں بیویاں نہیں رہتی بیوگان بن جاتی بیوگان ہو جاتی اور ان کی بیوہ سے کسی شخص کو بھی شریعت کے مطابق نکاح کرنے کی اجازت ہوتی اب صحابہ کرام سے بلند رتبہ کس کا ہوگا اہل بیت اطار سے بلند رتبہ کس کا ہوگا تو خواتین شوہروں کی وفات کے بعد بیوہ ہوتی نہیں اور پھر اگلی شادی کرتی نہیں شریعت اجازت دیتی مگر آقا علیہ السلام کی ذات اقدس کے لیے بین کر دی حرام کر دی فرمایا کہ یہ تمہاری مائیں ہیں قیامت تک اب آف کورس قیامت تک زندہ نہیں رہتا مگر ابدن کہہ کر اس میں تاکید پیدا کی زور پیدا کیا زور اچھی طرح فوکس کروایا ابدن کے ذریعے اور آقا علیہ السلام کا وصال ہو جائے تو یہ تمہاری مائیں ہیں اب حضور کے وصال کے بعد آپ کی ازواج ازواج متارات ہی رہیں گی آج تک چودہ سو سال میں کسی نے ازواج متارات کو بیوگان رسول نہیں کہا وہ بیوہ نہیں ہوگی وہ آقا علیہ السلام کی بیوگان نہیں ہیں جیسے آپ کی حیات ظاہری میں آپ کی ازواج متعارات تھی پھر وہ بھی وفات پا گئی تو آج بھی انہیں بیوگان رسول کوئی نہیں کہہ سکتا جائز نہیں ہے وہ ازواج متارات تھی آج بھی ازواج مطارات کہلائیں گے آج بھی امبات والمومنین کہلائیں گے اور بین کر دیا کہ آقا علیہ اسلام کے وصال کے بعد تم ان سے شادی نہیں کر سکتے تاکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رشتہ زوجیت ہے اس رشتہ زوجیت میں بھی کسی کی شراکت نہ ہو امت میں سے کوئی شریک نہ بنے تو جب رشتہ زوجیت میں اشتراک کی اجازت نہیں تو آکا علیہ السلام کو اور ہمارے درمیان جو رشتہ نبوت اور رسالت ہے اس میں کوئی شریک بنے تو اس کی اجازت کیسے ہو سکتی جو رشتہ ہے نبوت ہے آکا علیہ السلام جس میں ہم جڑے ہوئے ہیں ہمارے نبی ہیں رسول ہیں اور قیامت تک رسول ہیں نبی اور رسول ہیں اور قیامت کے دن بھی حضور علیہ ہی نبی اور رسول ہیں سب نبیوں کے بھی رسول ہوں گے آدم علیہ السلام سے لے کے علیہ السلام تک جب شفاعت عظما کا وقت آئے گا تمام انبیاء بھی علیہ السلام کے دروازے پر آئیں گے ان کی امتیں بھی آئیں گی تو قیامت کے دن بھی حضور تمام نبیوں کے نبی اور تمام رسولوں کے رسول اور تمام امتوں کے رسول ہوں گے تو قیامت تک بھی ہیں قیامت کے دن بھی ہوں گے بعد از قیامت جنتوں میں بھی ہوں گے تو جب آقا علیہ السلام کے رشتہ زوجیت میں قیامت تک اور جب تک حیات تھی کسی کو شریک ہونے کی اجازت نہیں تو رشتہ نبوت اور رسالت جو امت کے ساتھ آقا علیہ السلام کا ہے اس میں کوئی امتی اٹھ کر کیسے شریک ہو سکتا ہے کسی بھی معنی اور مفہوم میں اشتراک کیسے کر سکتا وہ کفر ہوگا اس کو شرک نبوت کہیں گے یہ اگر آقا علیہ السلام کے بعد کوئی شخص کسی معنی میں نبوت وہی رسالت یا تاویلن کسی بھی مفہوم میں کوئی اعلان کرے یا کوئی ادمی اس کا اعتبار کرے یہ شرفِ نبوت ہوگا جیسے شرف توحید کفر ہے اسی طرح شرک فی نبوت کفر ہے قرآن مجید نے مختلف طریقوں سے مختلف دلائل سے اس بات کو سمجھا دی اور چونکہ میں نے بات کی کہ قیامت تک آقا علیہ السلام ہی کی نبوت و رسالت جاری و ساری ہے جاری پہلے انبیاء کے بعد نبی آتے تھے اس لیے کہ ان کا زمانہ ختم ہو جاتا تھا پھر نئے نبی کی نبوت کا اجرا نئے رسول کی رسالت کا اجرا وہ یک باد نبی آتے تھے مگر حق علیہ السلام کے بعد چونکہ نبوت اور رسالت کا سلسلہ بند ہو گیا اور قیامت تک آپ ہی نے رہنا ہے اور آپ کی نبوت کا زمانہ اور قیامت کو جوڑ دیا گیا اس طرح ایسے جوڑ دیا لہذا درمیان میں کوئی سراخ کر کے یا فاصلہ کر کے گھس نہیں سکتا کسی بھی معنیٰ تو اللہ رب العزت نے اشارت فرمایا سورہ صبح میں یہ جو میں نے بات سمجھائی ان الا اللہ لکم بین بینئی عذاب شدید لوگو سمجھ لو صرف حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی اب عذاب شدید یعنی قیامت کا جو دن آئے گا اور جب عذاب شدید آئے گا آخرت کا اس کے آنے تک رسول پاک صلی اللہ وسلم ہی تمہارے نظیر رہیں گے یہی تمہارے نظیر رہیں گے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سخت عذاب کے آنے سے پہلے آقا علیہ ہی ڈر سنانے والے رہیں گے اب اگر کسی شکل میں کوئی اور نبوت و وحی کا درمیان میں داخلہ کر دیا جائے تو آقا علیہ السلام کی نظارت منقطع ہو جاتی ہے قرآن کی نصوص معذر منصوب کرنے کا جھوٹا اعلان بینا یدئی عذاب شدید قیامت کے دن کا عذاب آنے سے پہلے تک رسول پاک ہی تمہارے نظیر رہیں گے